السلام علیکم ناظرین، میرا نام محمد جوید ہے اور آج میں آپ کو آزاد کشمیر کا خوبصورت علاقہ دکھانے والا ہوں۔ دینا پائی پاس سے آتے ہوئے یہ سامنے آزاد کشمیر کی چیک پوسٹ ہے، جسے کراس کرتے ہی میں آزاد کشمیر میں داخل ہو جاؤں گا۔ آزاد کشمیر کا ایریا ہے اور میں اب آزاد کشمیر میں آ چکا ہوں۔ خوبصورت پل ہے، دونوں طرف خوبصورت نظارے ہیں۔ یہاں پہ عوام بہت کم ہے، اور وہ سامنے میری بائک کھڑی ہے۔ اس طرف جنگلات شروع ہو جاتے ہیں۔ یہاں سے جو خوبصورت نظارہ ہے نہر کا، وہ بہت ہی قابل دید ہے۔ بہت ہی ٹھنڈی چھاؤں ہے، بہت خوبصورت نظارہ ہے۔